جن کے قدموں میں کئی تاج پڑے رہتے ہیں، پڑھو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا ان کا منگتا ہو جو منگتا نہیں ہونے رسوا نہیں ہونے دیتے، یہ حوالے مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے۔ اور کڈا کرم ہے کہ اپنے منگتوں کی وہ فہرست میں رکھتے ہیں، مجھے اپنے منگتوں کی وہ فہرست میں رکھتے ہیں، مجھے مجھ کو محتاج کسی کا نہیں ہونے دیتے، مجھ کو محتاج کسی کا نہیں ہونے۔ رزق دیتے ہیں، مال دیتے ہیں، حسرت دی نکال دیتے ہیں، ہم بلا کسی اور سے کیوں مانگے، ہم تو زہرا کے لال دیتے ہیں، مجھ تو محتاج کسی کا نہیں ہونے دیتے۔ یہ تو بڑا بھی کرم ہے کہ میرے جرموں اور میرے ہر میرے ہر عیب کی کرتے ہیں وہ پردہ پوشی، میرے جرموں کو تماشا نہیں ہونے دیتے، وہ میرے جرموں کو تماشا نہیں ہونے ہونے۔ پہلیاں تو مچو کردا سی کوئی گناہ، جس دم وگڑ جانا سی اس گناگار دا، اج بھی ہر بندہ خطاواں دے وچ رجیا، پر کیوں نے بگڑتا ہے سیا کار دا، چنگی مندی جگہ تو بھی نہیں مڑدا، تماشا نہیں ہونے دیتے، میرے جرموں کو تماشا نہیں ہونے دیتے۔ اور کتنا خوبصورت تخیل لکھا، کہتے ہیں کہ میرے حالات ہی آقا میرے دشمن ٹھہرے، مجھ کو دیدار مدینہ نہیں ہونے دیتے، مجھ کو دیدار مدینہ نہیں ہونے دیتے۔ پر بات بات ایک سوال کر لیں تو